बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 3 अहम इश्यूज़ के हवाले से। मौलवी अब्दुल अज़ीज़ को आज अदालत पेश किया गया था। मुख्तसर डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसामा सती केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसकी मुख्तसर डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे असद खरल सहाफ़ी को आज अदालत में पेश किया गया था, उसकी मुख्तसर डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगा। आसिफ जरदारी के को अक्यूज़ड पार्क लेन रेफरेंस में आसिफ जरदारी के सबसे करीबी साथी और सबसे अहम मुलज़िम आज गिरफ़्तार हो गए हैं। वो क्या मामला है? इसके अलावा मशकूक ट्रांजैक्शन केस, जो 8 अरब का मशकूक ट्रांजैक्शन केस है, उसमें आसिफ जरदारी के फ्रंटमैन को गिरफ़्तार करने का हुक्म जारी किया गया है। वो क्या मामला है? और साथ आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ अमेरिका जायदादों के केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 28 जुलाई को जो ज़मानत पर समाअत होने जा रही है, उससे चंद घंटे पहले आसिफ जरदारी की तरफ से एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई है। और वो दरख्वास्त क्या है और क्या ये दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट मंजूर करेगी या इस्लामाबाद हाई कोर्ट आसिफ जरदारी की ज़मानत खारिज करेगी? बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। पहले हम बात कर लेते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसामा सती कत्ल केस की। आप जानते हैं कि ये एक नौजवान था इस्लामाबाद में और इसको पुलिस ने कत्ल किया था, और पुलिस ने पहले डकैती का एक वकूआ बनाया था। बाद में ये बात सामने आई थी कि उसामा सती को कत्ल किया गया। उस पर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने भी और शेख रशीद जो कि वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने भी एक्शन लिया था और उसामा सती के मुलज़मान को गिरफ़्तार किया गया, उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया गया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने उसामा सती कत्ल केस में दहशतगर्दी की दफ़ात को ख़त्म किया था। उसामा सती के वालिद ने इन दफ़ात को चैलेंज किया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और कहा था कि दहशतगर्दी की दफ़ात लगनी चाहिए। दिन दिहाड़े रियासती मुहाफ़िज़ों ने कत्ल कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसामा सती कत्ल केस में जो दरख्वास्त थी जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब और जस्टिस बाबर सत्तार साहब पर मुश्तमिल ये 2 रुकनी बेंच था, उन्होंने जो उसामा सती का मुकदमा है उसमें दहशतगर्दी की दफ़ात बहाल करने का हुक्म जारी कर दिया। मैं ये समझता हूँ कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा अहम फ़ैसला है। उसामा सती के वालिद यूनुस सती आज अदालत के बाहर रो पड़े और उन्होंने बताया कि कैसे इस सारे के सारे मामला में वो कोशिश करते रहे और बिलाखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनको कामयाबी मिली है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो उसामा सती कत्ल केस में दहशतगर्दी की दफ़ात को दोबारा बहाल कर दिया है। मुलज़िम असद खरल जो कि सीनियर सहाफ़ी है और उसको आज लाहौर के मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया था। पहले भी 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मिला था, फिर 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मिला था। आज जब रिमांड ख़त्म हुआ तो मुलज़म को अदालत में पेश किया गया और उनके ख़िलाफ़ सरकारी मशीन गन बरामद की गई थी। वो केस था डकैती का, इक़दाम कत्ल का, और ये सारे का सारा उसके ख़िलाफ़ एक वकूआ बनाया गया था। आज जब इलाका मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया गया, पुलिस मज़ीद जिस्मानी रिमांड मांग रही थी, अदालत ने जिस्मानी रिमांड नहीं दिया और 10 अगस्त तक मुलज़िम को जेल भेज दिया है। अब जेल जाने के बाद मुलज़िम इस सारे केस में दोबारा अपनी ज़मानत मूव करेगा और अपने जो मामलात हैं उनको बेहतर करने की कोशिश करेगा। जबकि मदरसा तालिब इल्म ज़्यादती केस के मुलज़िम, मरकज़ी जो मुलज़िम हैं मौलवी अब्दुल अज़ीज़, मुफ्ती अब्दुल अज़ीज़ या अज़ीज़ुर रहमान, उनको आज अदालत में पेश किया गया और अदालत में प्रोसिक्यूशन के ख़िलाफ़ जो चालान है उसकी पेशरफ्त रिपोर्ट अदालत में सबमिट करवाई गई और जो ज़्यादती की वीडियोज़ और वो जो सारा मामला है और फ्रांसिक रिपोर्ट्स हैं वो अदालत में सबमिट करवाई गई। पुलिस और प्रोसिक्यूशन ने कहा कि हमें थोड़ा सा टाइम चाहिए मुलज़िम के ख़िलाफ़ चालान सबमिट करवाने के लिए। अदालत ने 9 अगस्त तक मुलज़िम को दोबारा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया और प्रोसिक्यूशन से कहा कि वो जल्द अज जल्द मुलज़िम के ख़िलाफ़ जो केस है उसमें जो चालान है वो सबमिट करवाया जाए और उस केस में मुलज़िम के ख़िलाफ़ जो चालान है वो सामने लाया जाए। मशकूक ट्रांजैक्शन केस है, 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन का केस है और उसमें जो मुबैना फ्रंटमैन थे आसिफ जरदारी के, मुश्ताक अहमद, उनके आज वारंट्स गिरफ़्तारी जारी किए गए हैं। ये वो केस है जिसमें आसिफ जरदारी ख़ुद पेश हो चुके हैं और अब आसिफ जरदारी पर फ़र्द जुर्म आयद होना है। जबकि आज आसिफ जरदारी की तरफ से अदालत में दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी हाज़िरी से इस्तिस्ना की और आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ आज फ़र्द जुर्म आयद होना था। आसिफ जरदारी आज अदालत में पेश नहीं हुए। उसकी वजह यह है कि अभी तक कुछ मुलज़मान की हाज़िरी रहती है। जब तक सारे मुलज़मान का जो समनिंग प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं हो जाएगा तब तक जो मुलज़मान के ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म है वो आयद नहीं हो सकता।
آج عدالت میں جو مبینہ فرنٹ مین ہے ملزم مشتاق احمد کے وارنٹس گرفتاری عدالت نے جاری کر دیے ہیں، اور آنریبل عدالت کا یہ کہنا ہے کہ ملزم جہاں بھی ملے اس کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے، اور 5 اگست تک کے لیے عدالت نے اس کیس کی سماعت کو ملتوی کیا ہے۔ 5 اگست کو 8 ارب مشکوک ٹرانزیکشن کیس میں آصف زرداری کے خلاف کیس کی سماعت ہوگی، اور یہ جو ملزم نہیں آئے گا اس کی حد تک اگر اشتہاری ہو جاتا ہے تو باقی ملزمان کے خلاف فرد جرم عائد ہوگی، اور فرد جرم عائد ہونے کے بعد یہ جو کیسز ہیں وہ آگے چلیں گے۔ دوسرا اہم کیس تھا اور وہ آصف زرداری کے خلاف کیس تھا امریکہ میں جائیدادوں کا، جس کے بارے میں بلاول زرداری بھی امریکہ گئے تھے، اور ذرائع کے مطابق وہ اپنی جائیدادیں فروخت کرنے گئے تھے، اور وہ اپنا پروسیس کافی حد تک کمپلیٹ کر کے آئے ہیں۔ اس کیس میں نیب نے 24 جولائی کو طلب کیا تھا ملزم آصف زرداری کو۔ آصف زرداری پیش نہیں ہوئے تھے، اس سے پہلے 16 جولائی کو طلب کیا گیا تھا، 24 جون کو طلب کیا گیا تھا، آصف زرداری پیش نہیں ہوئے۔ ملزم آصف زرداری نے جب درخواست ضمانت فائل کی تھی، ایک دن درخواست فائل کی تھی، غیر موجودگی میں ضمانت لینا چاہتے تھے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہیں مانی تھی، پھر ملزم کو پیش ہونا پڑا تھا، اور ملزم پیش ہو کر عدالت میں جو حاضری معافی کی درخواست ہے اس کو وہ دینے کی کوشش کی، تو عدالت نے کہا تھا کہ ملزم کو ہر تاریخ پر پیش ہونا ہوگا، تبھی یہ ضمانت دی گئی تھی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ کنڈیشنل ضمانت تھی، اور اس کنڈیشنل ضمانت میں جو آنریبل بینچ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، انہوں نے واضح ایک بات کہی تھی کہ ملزم کا پیش ہونا ضروری ہے۔ لیکن اب آصف زرداری اس میں پیش نہیں ہو رہے۔ آصف زرداری کی طرف سے آج درخواست دی گئی ہے اور حاضری کی استثناء مانگی گئی ہے۔ آصف زرداری کی جو میڈیکل رپورٹس ہیں وہ ساتھ لگائی گئی ہیں، اور اس میں نیب کو بھی فریق بنایا گیا ہے، اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ التجا کی گئی ہے، جو ان کے وکیل ہیں فاروق اجنائک صاحب، ان کی طرف سے یہ التجا کی گئی ہے کہ ملزم کافی بیمار ہے، طبیعت اس کی ناساز ہے، حاضری سے استثناء دیا جائے کیونکہ ملزم اس کیس میں امریکہ میں جائیداد کیس میں پیش نہیں ہو سکتا۔ 28 جولائی آنریبل جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے 2 رکنی بینچ ہے جس نے یہ ضمانت دی تھی، چیف جسٹس ستر من اللہ صاحب کی سربراہی میں یہ 2 رکنی بینچ تھا۔ واضح فیصلے میں لکھا گیا تھا کہ آصف زرداری ہر تاریخ پر پیش ہوں گے، پیش نہیں ہوں گے تو اس کے خلاف فیصلہ آئے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو آصف زرداری کی طرف سے درخواست دی گئی ہے اور یہ حاضری معافی کی درخواست ہے، کیا اسلام آباد ہائی کورٹ ان میڈیکل رپورٹس پر رلائے کرتا ہے اور حاضری معافی دیتا ہے یا نہیں دیتا، یا جو آج سندھ ہائی کورٹ نے خورشید شاہ کے کیس میں زرداری مافیا کا جو چہرہ ہے وہ بے نقاب کیا ہے کہ جب سے خورشید شاہ جیل ان کو جوڈیشل کیا گیا ہے وہ ایک دن بھی جیل نہیں گئے، وہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں VIP پروٹوکول ان کو مل رہا ہے، سیاسی بنیادوں پر ان کو وہاں پر جو سیاسی اثر و رسوخ کی بنیاد پر وہاں پر ان کو ہر فیسلٹی موجود ہے۔ تو عدالت نے کہا کہ اس کو ضمانت کس لیے چاہیے، یہ تو پہلے ہی آزاد ہے، یہ تو جیل میں ہے نہیں، اور عدالت نے پھر اس نظام پر سوالات بھی اٹھائے تھے۔ اب سندھ ہائی کورٹ کا زرداری مافیا کا جو کنڈکٹ ہے اس پر سوال اٹھانا، اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے دیکھنا ہے کہ آیا آصف زرداری کے اس ڈرامے کو ماننا ہے یا اپنے آرڈر پر عمل درآمد کروانا ہے جس کے مطابق آصف زرداری کو پیش ہونا تھا، اور آصف زرداری پیش نہیں ہوئے اور وہ بیماری ڈرامہ کر کے بیٹھ گئے ہیں۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے اور وہ ہے جو اس کیس کے اندر اور وہ بڑا اہم ہے، پارک لین ریفرنس۔ آپ جانتے ہیں کہ آصف زرداری کے خلاف جو کیسز ہیں ان کیسز میں سب سے اہم کیس ہے پارک لین ریفرنس۔ اس کے علاوہ تو منی لانڈرنگ کا کیس بھی ہے جو جعلی اکاؤنٹس کا ہے، ٹھٹھا واٹر سپلائی ریفرنس بھی ہے، توشہ خانہ ریفرنس بھی ہے، 8 ارب مشکوک ٹرانزیکشن کیس بھی ہے، اور امریکہ جائیدادوں کا بھی کیس ہے، لیکن پارک لین ریفرنس ایک اہم کیس ہے۔ اس میں آج جو پارک لین کیس میں سابق چیئرمین CDA فرخند اقبال کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ اہم ملزم تھا، یہ جو آصف زرداری کا فرنٹ مین تھا، اور اس نے پارک لین کو 118 کنال سرکاری زمین دینے کا الزام ہے ملزم فرخند اقبال کے خلاف، اور فرخند اقبال کو پارک لین ریفرنس میں 118 کنال سرکاری زمین دینے پر گرفتار کیا گیا ہے۔ نیب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ فرخند اقبال کو نیب راولپنڈی نے گرفتار کیا ہے۔ ان پر پارک لین میں جو خرد برد سرکاری زمین کو خرد برد کرنا اور آصف زرداری کو نوازنے کا الزام ہے۔ نیب راولپنڈی کا کہنا ہے کہ ملزم نے ماحولیاتی ونگ کی رپورٹ نظر انداز کر کے غفلت کا ارتکاب کیا اور سرکاری زمین ملی بھگت کر کے
پرائیویٹ کمپنی پارک لین کو دی، جبکہ سابق ممبر میاں وحید الدین سے مل کر تمام اصل کاغذات بھی غائب کیے۔ ملزم نے اشتہارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا۔ دوسری جانب جو سابق چیئرمین CDA ہیں فرخند اقبال اور دیگر کے خلاف غیر قانونی الاٹمنٹ ریفرنس بھی فائل ہوا ہے، اس پر بھی آج سماعت ہوئی ہے جج محمد اعظم خان صاحب کے عدالت میں۔ یہ جو پارک لین ریفرنس ہے اس میں آج گرفتاری ہوئی ہے، اور یہ جو غیر قانونی الاٹمنٹ کیس ہے یہ پہلے سے چل رہا ہے، اور جج محمد اعظم خان صاحب کی عدالت میں پیشی تھی، اس میں نیب پروسیکیوٹر نے جج محمد اعظم خان صاحب کو بتایا کہ ملزم فرخند اقبال کے دوسرے کیس میں گرفتاری ہو گئی ہے۔ نیب نے شریک ملزمان اعظم وزیر وقار علی خان کی جو بریت کی درخواستوں پر جواب جمع کروا دیا ہے، اور استدعا کیا ہے کہ حساس نوعیت کے الزامات ہیں، بریت کی درخواست مسترد کی جائے۔ عدالت نے نیب کے جواب جمع کروانے پر وکلا صفائی سے دلائل طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت 9 سپٹمبر تک ملتوی کر دی ہے۔ یہ جو فرخند اقبال کے خلاف غیر قانونی الاٹمنٹ کیس ہے اس میں ملزمان نے بریت کی درخواست دی ہوئی ہے، 9 ستمبر کو اس پر سماعت ہوگی، اور پارک لین ریفرنس میں ملزم کو آج گرفتار کیا گیا ہے۔ کل ملزم کو جسمانی ریمانڈ کے لیے عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، آصف زرداری کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کیا فیصلہ دیتی ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔